वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक शहर है जिसे मदीना शरीफ कहते हैं। हुजूर की बारगाह में जहां हुजूर के गुलाम रहते थे, दुश्मन भी आते थे। मालूम है, इसी मदीना शरीफ में एक बेवा औरत बूढ़ी हो चुकी है, उसके कपड़े फटे हुए हैं, उसके पैरों में इतनी ताकत नहीं कि वो पड़ोसन के यहाँ चली जाए, वो चल फिर नहीं सकती, उसकी गरीबी, उसकी मुफलिसी उसके लिबास से झलकती है। उसका एक 9-10 साल का बेटा है, अपनी माँ के करीब आके बोला, अम्मी कई दिन हो गए रोटी नहीं मिली, तेरे पैरों में ताकत थी तो पड़ोसन के यहाँ जाती थी, झाड़ू पोछा लगाती थी, 2 रोटियां मिलती थी, एक तू खाती थी, एक मैं खाती थी, और ऐ मेरी माँ आज ये आलम है कि तू जाने से कासिर है, जा नहीं सकती, तेरे कपड़े पड़े हैं, तेरे पैरों की ताकत चली गई है, अब रोटियां घर आ नहीं सकती, मैं बाहर निकलता हूं भूख की वजह से तो मेरे भाई हैं, चचेरे भाई, मुझे देख के मेरे चेहरे पे थूक देते हैं, कहते जालिम अपने बाप को खा गया मनहूस, अब मुझे क्या दिखता है, बाहर निकल। मुझे धक्के मार के मेरे अमीर दोस्त मेरी गरीबी का मजाक उड़ाते हैं, अरे मेरी माँ तू भी भूखी है, मैं भी, ये बता इतना बड़ा शहर मदीना, क्या कोई इस मदीने में ऐसा नहीं है जो इस यतीम बच्ची को खाना खिला दे। माँ की आंख में आंसू आ गए। माँ ने कहा, ना बेटे, इस शहर में कोई नहीं है जो गरीबों से मोहब्बत करे, यतीमों से मोहब्बत करे। बच्चा कहता है, तो क्या हम भूखे मर जाएंगे? माँ कहती है, मर भी सकते हो। बच्चा कहता है, छोटा मोटा ये करिया कस्बा देहात नहीं है, ये मदीना है, मदीना इतना बड़ा शहर है मेरी माँ, कोई तो हो जो किसी गरीब बच्चे से मोहब्बत से बात कर ले। माँ कहती है, मेरे बेटे तेरा अपना तो कोई नहीं, लेकिन एक इसी मदीने में एक है। मैं अपने बाप की बात करूं तो जूतों का हार पहना के वापस कीजिएगा, मैं उसकी बात करता हूं जिसकी बात से बातों में खुशबू आती है, उसकी जो समात का आलम है, उसके सुनने का आलम है, उसकी पहुंच कितनी बुलंद है, सुभान अल्लाह। सूफी साहब से कहते हैं कि जो ये कहता है कि हुजूर ये नहीं जानते, हुजूर ये नहीं जानते, हुजूर ये नहीं जानते, उस बेवकूफ से कह दो तेरे इस ना जानने को भी हुजूर जानते हैं। जरा मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। लोग हुजूर के हमारे भाई है, भाई है, तो भाई बात करता है, बदअकीले लोग कहते हैं। एक साहब सूफी साहब के पास आए, बोले कि ये बताएं कि हम में और हुजूर में क्या फर्क है। बोले तौबा कर, ये ख्याल तेरे दिल में कैसे आया? वो अरबों खरबों करोड़ों गुना जाहिरी माने में वो दुनिया के हर इंसान से बुलंद है, वो तो कायनात की पैदाइश का सबब है, वजह तख्लीक कायनात है, तू कैसी बातें करता है? वो कहता है, मुझे समझा दे कि हम में और हुजूर में क्या फर्क है। वो पीछे लगा रहा, तो सूफी साहब ने एक जुमला कहा, सोने की कलम से लिखिएगा जुमला। उसने कहा, हम में और हुजूर में क्या फर्क है? तो सूफी साहब कहते हैं, सुन एक फर्क बताता हूं जो तेरी समझ में आ जाएगा। उसने कहा, बताएं। तो कहते हैं सूफी साहब, देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। सूफी साहब कहते हैं कि हम में और हुजूर में एक फर्क ये भी है, तुझ में और हुजूर में एक फर्क ये भी है कि तुम अगर खाना ना खाओ तो भूखे मर जाओ। कोई खामोश ना रहेगा, बोले तुम अगर खाना ना खाओ तो भूखे मर जाओ, और हुजूर अगर खाना ना खाएं तो खाना मर जाए। हाय हाय। बोले तुम अगर पानी न पियो तो पानी प्यासे मर जाओ, हुजूर अगर पानी न पिए तो पानी मर जाए। अल्लाह अल्लाह, ये शान है आमीना के लाल की, जरा मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। ये पानी की बोतल रखे रहिएगा भाई, ठीक है? एक काम है, हुजूर गौस पाक की जाली शरीफ का धोवन में लेके आया हूं, उसको बाद में ले लीजिएगा आप लोग, ठीक है? इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह बोले सब नहीं तो 2-4 लोगों के बीच में एक ही लेके जाइएगा, संभाल कर रखिएगा, बड़ी मोहब्बतों से लोग 4 पैसे से इसे खरीद के लाए हुए हैं, ठीक है? सुने आप, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर की बात है। माँ कहती, मेरे बेटे इस शहर में तेरा अपना तो कोई नहीं, हाँ एक है जिसको आमीना का लाल कहते हैं, जो गरीबों का सहारा है, यतीमों का, बेवाओं का सहारा है। बच्चा कहता है, मेरी माँ उनका नाम क्या है? माँ कहती है, उन्हें दुनिया मोहम्मद रसूलुल्लाह कहती है। बच्चा कहता है, मेरी माँ उनका पता तो बता सही, बड़ी तारीफ करती है, उनके अंदर क्वालिटी क्या है? माँ कहती, जिसे कोई सीने से न लगाए उस यतीम बच्चे को मोहम्मद सीने से लगाते। हाँ, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादें गरीबों की बर लाने वाला, उतर कर हिरा से सुई कौम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया। इसी नुस्खे कीमिया को इस्लाम कहते हैं। बच्चा कहता है, मेरी माँ अगर वाकई वो यतीमों से, बेवाओं से, मिस्किनों से गुरबा नवाजी का हुनर है उनके पास, मोहब्बत करते हैं, तो सिंपल के तौर पर कोई बात तो बता। माँ कहती, सुन मेरे बेटे, एक मरतबे उनकी बारगाह में एक पागल औरत आई थी, पागल थी। बोले फिर? बोले वो दरवाजे पे खड़ी हो गई उनकी मस्जिद के सामने, आवाज दी, ताल मोहम्मद, अरे मोहम्मद इधर आओ। हुजूर से उसने कहा, मेरे आका खड़े हो गए, अपने गुलामों को छोड़ के हुजूर उसके पास तशरीफ ले गए। वो पागल थे, धूप में खड़े हैं, वो कुछ कह रही, हुजूर सुन रहे हैं, देर तक कहती रही, हुजूर देर तक सुनते रहे। सहाबा परेशान थे, हुजूर के गुलाम परेशान थे कि जिसने बुलाया था हुजूर को, औरत पागल थे।
بہت دیر کے بعد اس نے کہا اے مسلمانوں کے نبی جاؤ اپنے غلاموں کے پاس. حضور واپس تشریف لائے. جب حضور واپس تشریف لائے اپنے غلاموں کے پاس, عمر فاروق اعظم کھڑے ہو گئے, ہاتھ جوڑ کے بولے آقا معافی چاہتا ہوں, ابھی جس عورت نے آپ کو اتنی دیر تک دھوپ میں کھڑا کر رکھا ہے, آپ کو تو پتا ہونا چاہیے نا, وہ پاگل ہے, پورے مدینے میں اس سے کوئی بات نہیں کرتا, وہ پاگل ہے. حضور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میرے آقا فرماتے عمر کیا بولے؟ بولے حضور وہ پاگل ہے, پاگل, کوئی اس سے بات نہیں کرتا پورے مدینے میں. میرے آقا فرماتے سن عمر, جس سے کوئی بات نہیں کرتا محمد اسی سے بات کرنے کے لیے آیا ہوا ہے. اللہ اللہ. سب سے بہتر دین, ہاتھوں کو اٹھا کے بولو سب سے بہتر دین. سمجھو اسے اپنی زندگی میں بساؤ, ورنہ دشواریاں پیدا ہو رہی ہے. حکومت آپ کو ختم کرنے کے موڈ میں ہے, اور آپ حکومتوں کو دعا کرو کہ کلمہ پڑھنے والوں کی ٹیم کا حصہ بن جائیں. پورے ہندوستان میں محبت کا ماحول پیدا ہو جائے, ہر شخص ایک دوسرے کو دیکھ کے محبت کرے. نفرتوں میں جی نہیں سکتے, ملک بٹے گا نہیں. اسی ملک میں ہم بھی رہیں گے, ہمارے دوست رہیں گے, غیر مسلم وطنی بھائی رہیں گے. لوگ نفرتوں کا درس دے کر کے دوریاں پیدا کر رہے ہیں. محبوب الہی سے کسی نے کہا تھا کہ ہمیں ٹینشن بہت رہتا ہے, کوئی نسخہ بتا دیں. ہمیں ٹینشن بہت رہتا ہے, کوئی نسخہ بتا دیں. دیکھنا کتنے لوگ سمجھتے ہیں. تو سرکار محبوب الہی فرماتے ہیں اچھا ٹینشن ہے؟ بولے ہاں. بولے میرا نسخہ یہ ہے کہ محبت کیا کرو. کیا کہا؟ کیا کہا؟ محبت کیا کرو. اس نے کہا اگر یہ نسخہ بھی کام نہ کرے تب؟ تو فرماتے ہیں سرکار محبوب الہی یار نسخہ تو یہی ہے, ایسا کرو تھوڑی مقدار اور بڑھا دینا, تھوڑی اور محبت کیا کرو. نفرتوں میں گھر نہیں چلتے ہیں, نفرتوں میں شہر نہیں چلتے, نفرتوں میں ملک نہیں چلتا. محبت ہی سے دنیا آباد ہے. ہم نے غریب نواز سے محبت سیکھی ہے. محبت سے بولے سبحان اللہ. اور آپ کو اسلام جو بیان ہو رہا ہے نا, میں تو اس لائق نہیں, جو غریب نواز کا اسلام ہے اسے اپنے گھر لے کے جانا ہے انشاءاللہ. آپ بیمار نہیں ہوں گے, جو نفرت کرے گا وہ بیمار ہوگا, اور اگر آپ سے وہ الجھتا ہے تو آپ اس سے مت الجھیے, کیونکہ بیماروں سے الجھا نہیں جاتا. ٹھیک, اسلام کسے کہتے ہیں؟ بچہ کہتا ہے میری ماں ان کا پتہ بتا صحیح, میں ان سے مل کے آتا ہوں. جو محبت کرتا ہے یتیموں سے, غریبوں سے, میں اس سے مل کے آتا ہوں. ٹھیک ہے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ لیا. بچہ حضور کی بارگاہ میں کیا کرنے آیا ہے؟ روٹیاں مانگنے. ٹھیک بیٹا دیکھو کیا کرنے آیا ہے بچہ, کیا کرنے آیا ہے؟ حضور کی بارگاہ میں روٹیاں مانگنے. منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے, دن رات مدینے کی دعا مانگ رہے, کم مانگ رہے ہیں نہ سوا مانگ رہے ہیں, جیسا ہے غنی ویسی عطا مانگ رہے ہیں. یوں کھو گئے سرکار کے الطاف و کرم میں, یہ بھی تو نہیں ہوش کی کیا مانگ رہے ہیں. وہ بچہ حضور کی بارگاہ میں آیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے. ان بچوں کی عمر کی بات ہو رہی ہے, بچہ بھی 9-10 سال کا تھا. سبحان اللہ. حضور تشریف فرماتے, بچہ حضور کے پاس آیا اور آ کے بولا آپ مسلمانوں کے نبی ہیں؟ حضور فرماتے ہاں. اس بچے نے کہا ایک ضروری کام سے آیا ہوں, لیکن اس کام سے پہلے ایک شرط ہے. فرماتے حضور کیا؟ میں نے سنا ہے کہ آپ اسی کو نوازتے ہیں جو آپ کا کلمہ پڑھتا ہے, اسی کی خواہش پوری کرتے ہیں جو آپ کی غلامی کرتا ہے. میرے آقا فرماتے نہیں, کلمہ پڑھنا یہ اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے, اللہ جسے چاہے نواز دے. اب بول بیٹے تو کیا کرنے آیا ہے؟ اس بچے نے کہا اے مسلمانوں کے نبی مجھے بھوک لگی, نہ ہمیں پتا نہ آپ کو پتا بھوک کسے کہتے, اور رمضان کے دنوں میں تھوڑی دیر کے لیے احساس ہوتا ہے. معلوم ہے آپ کو کعبے شریف سے مینا کی دوری 5 اور 6 کلومیٹر ہے. اس کے درمیان میں 60 نبیوں کی غائبانہ طور پر مزارات ہیں. یہ وہ 60 نبی ہیں جن کی موتیں بھوک کی وجہ سے ہوئی. سمجھ رہے ہیں؟ آج جو قیمتی سامان جب چاہتے ہیں جہاں چاہتے ہیں بازاروں سے منگا کے فریج میں رکھ کے اسے ہفتوں مہینوں کھاتے ہیں نا, کبھی پوچھو اس دسترخوان سے کہ تو نے اپنے مالک کو کیا کھلایا ہے. 60 نبیوں کی موتیں بھوک کی وجہ سے ہوئی. سمجھ رہے ہیں آپ؟ آج ہماری شادی میں پورا دیگ گندگی کے ڈھیر پہ پڑا ہوتا ہے, چاول کے بڑے بڑے ڈھیلے ہمارے جوتوں کے نیچے ہوتے ہیں, روٹیوں کا ایک ٹکڑا اگر کوئی کھا لیتا ہے تو بولتے ہیں بیماری پیدا ہوگی, انفیکشن, اسے اٹھا کے لوگ نیچے ٹیبل کے پھینک دیتے ہیں. بچہ حضور کی بارگاہ میں آیا, کیا کہا اس بچے نے؟ حضور مجھے بھوک لگی ہے, میں یتیم ہوں, مجھے بھوک لگی ہے. میرے آقا اندر گئے, اس بچے کے لیے کھانا لے کے آئے, اسے بٹھایا, اگر دل کہے تو بولنا حضور نے اپنے ہاتھوں سے اسے کھانا کھلایا, اپنے ہاتھوں سے میرے آقا نے اسے کھانا کھلایا. جب وہ کھانا کھا چکا تو میرے آقا فرماتے ہیں تیرا باپ نہیں آیا؟ اس نے کہا وہ مر گئے. کہا تیری ماں؟ کہا وہ غریب ہے, بھوکی ہے,
کپڑے پھٹے ہوئے ہیں, گھر سے باہر نہیں جا سکتی ہے, بہت بھوکی میری ماں بہت بھوکی ہے. اتنا سنا تو حضور اندر گئے, اس کی ماں کے لیے کپڑے, اس کی ماں کے لیے روٹیاں لے کے آئیں. وہ بچہ کہتا ہے حضور نے میرے ہاتھوں میں روٹیاں دی. جب روٹیاں میرے ہاتھوں میں آئی کہا اسے اپنی ماں کو دے دینا. وہ بچہ کہتا کبھی روٹیاں دیکھتا, کبھی حضور کے چہرے کو دیکھتا. ایسا پیار, ایسا مخلص, ایسا مشفق پہلے نہیں دیکھا گیا. وہ کہتا ہے کہ حضور نے مجھ سے کہا یہ روٹیاں رکھ لے, یہ پیسے رکھ لے, یہ کپڑے ماں کو دے دینا. وہ بچہ کہتا ہے کہ حضور نے میرا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ پکڑ کے مجھے 2-4 قدم آگے لے کے آئے اور پھر پلٹے کہا ہے بیٹے سن, میرے اس گھر کو پہچان لے, میرے اس دروازے کو پہچان لے, سن یہ روٹیاں اپنی ماں کو دے دینا. اور کہنا اس کے بعد جب تجھے بھوک لگے تو بھی سن لے, تیری ماں بھی سن لے. اس کے بعد جب تجھے بھوک لگے یہ سوچ کر کے جب گھر سے نکلنا تو یہ سوچنا کہ مدینے کے سارے دروازے بند ہوں گے لیکن محمد کا دروازہ ابھی بھی کھلا ہوگا. چلے آنا میرے پاس. اونچی آواز میں جواب دے, اونچی آواز میں ہاتھوں کو اٹھا کے بولے سب سے بہتر دین. تھکے ہوئے ہیں, تھک گئے, بولے سب سے بہتر دین اسلام. کون سا اسلام؟ جو حضور لے کے آئے تھے. ہمارے پاس ہے, ہم تو کیا کرتے ہیں نا, وہ جوتے پہن کر کے اگر کوئی امام پھٹا ہوا لباس پہن کے بیٹھتا ہے نا, پھٹی ہوئی چپلیں پہنتا ہے تو اس کے سامنے بیٹھتے ہیں, یوں دکھاتے ہیں جوتے پہن. معاذ اللہ رب العالمین, حضور نے منع فرمایا ہے. یہ تکبر, یہ اصول کے خلاف ہے. اگر کسی پر ہنسو گے تو تمہاری 3-4 نسلوں پر لوگ ہنسیں گے, خبردار. ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے شکریہ. ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.